بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ پر بھروسہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے رب، جب آپ کو کوئی فرما بردار بلاتا ہے تو آپ اس سے کیا کہتے ہیں؟ ارشاد ہوا، میں کہتا ہوں لبیک. پھر انہوں نے پوچھا، جب زاہد کہتا ہے تب کیا فرماتے ہیں؟ ارشاد ہوا، میں لبیک کہتا ہوں. انہوں نے پوچھا، جب روزہ دار کہتا ہے؟ ارشاد ہوا، میں لبیک کہتا ہوں. انہوں نے کہا، جب گناہگار کہتا ہے؟ ارشاد ہوا، میں کہتا ہوں لبیک لبیک لبیک. اے موسیٰ، ان میں سے ہر ایک اپنے اپنے عمل پر بھروسہ کرتا ہے، اور گناہگار میری رحمت پر بھروسہ کرتا ہے، اور میں اس بندے کو خالی اور ناکام نہیں رکھتا جو مجھ پر بھروسہ کرتا ہے، کیونکہ میں نے کہا ہے، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے وہ اسے کافی ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے ان لوگوں پر رحمت بھیجتے ہیں جو اپنے گناہ کا اعتراف کر لیتے ہیں.